اخبار والے بھی ڈیفینیٹلی آئیں گے، تو ان کے لیے آپ کو جگہ بنانی پڑے گی. کون سی جگہ ان کے لیے صحیح رہے گی؟ میرے خیال میں وہ جگہ ٹھیک رہے گی. ٹھیک ہے، تو پھر وہ جگہ میں ان لوگوں کو دے دوں گی. تھینک یو. جی ویلکم. مما آ گئی. مما آپ بہت خوبصورت لگ رہی ہیں. بہت شکریہ بیٹا. کیسی ہو؟ میں ٹھیک ہوں. زیادہ دیر انتظار تو نہیں کرنا پڑا؟ نہیں نہیں نہیں. بہت پیاری لگ رہی ہیں آپ. تم بھی بہت پیاری لگ رہی ہو میری جان. آ جاؤ. چلو مما کو بیٹھنے تو دو. کیسے ہو تم لوگ؟ ٹھیک تو ہو نا؟ ہم ٹھیک ہیں. ہیلو اونر صاحب. السلام علیکم. خوش آمدید. کریم دیا، کیا آپ مسکرا کر میری طرف نہیں دیکھو گے؟ آئی ایم سوری. میں جانتی ہوں تمہیں ہرٹ کیا میں نے، لیکن معافی مانگنے کے علاوہ اور کیا کر سکتے ہیں؟ میں تمہارے ساتھ بہت خوش ہوتا ہوں، اور کیا کروں؟ سب میری ہی غلطی ہے کیا؟ یہ کہاں سے آ گیا؟ کون؟ یہ جو آدمی آلیا کے ساتھ ہے. خوش آمدید. خوش آمدید. ہیلو. السلام علیکم آلیا. پہچانا کیا تم نے؟ کیسے نہیں پہچانوں گی سر. کیسے ہیں آپ؟ یہ ہماری یونیورسٹی میں لیکچرر تھے. کافی سارے پروجیکٹس میں انہوں نے ہماری ہیلپ کی تھی. واقعی میں خوشی ہوئی. ہیلپ کیا کی تھی شہزاد؟ اس وقت بھی تم بہت ٹیلنٹڈ تھے، جیسے کہ آج ہو تم. آپ لوگ پلیز اندر آئیے. جی. کہاں جا رہی ہو؟ بابا کے پاس. ٹھیک ہے، میرے ساتھ کھانا کھا لو پھر چلی جانا. مجھے بھوک نہیں ہے براک، بس میں بابا سے بات کرنا چاہتی ہوں. پریشان ہوں گے وہ. میری جان تم پریشان مت ہو، یعنی ایک دن سب کچھ ٹھیک ہو ہی جائے گا. خدا حافظ براک. میں ساتھ چل رہا ہوں تمہارے. نہیں براک، میں اکیلی چلی جاؤں گی. جان میں باہر کھڑا ہو جاؤں گا. دیکھو میری بات سنو، ہم نے کتنی بار بات کی ہے، اب میں اکیلی بات کرنا چاہتی ہوں بابا سے. میری جان. اچھا میں چلتی ہوں. کہاں جا رہی ہے یہ تیمور بھائی؟ جا رہی ہوگی اپنی کسی دوست کے پاس. آسیہ کیا ہوا؟ کیا سر میں درد ہو رہا ہے تمہارے؟ سوچ سوچ کے سر میں درد ہو گیا ہے میرے. سوچنے سے درد ٹھیک نہیں ہوگا. میں تمہیں ایک ایسی گولی دوں گا تمہارا سر درد بالکل ٹھیک ہو جائے گا. بہت شکریہ تمہارا تیمور. یہ لو اسے پی لو. کون سی گولی ہے یہ؟ پانچ منٹ میں سر درد ٹھیک ہو جائے گا. چلو پی لو. پورا پینا، کہیں گلے میں نہ رہ جائے. شکریہ تمہارا اتنی مدد کرنے کا. کوئی بات نہیں. یہ ویٹر کہاں ہے؟ کچھ چاہیے کیا؟ ہاں وہ اورنج جوس چاہیے تھا مجھے، مگر میں لے کے آتا ہوں. نہیں تم زحمت نہیں کرو نا. زحمت کیسے، صحیح کہہ رہے ہو، ایسا ہی ہے.
میں ایک منٹ میں آتی ہوں. خوش آمدید فسو. کیسی ہو؟ ٹھیک ہوں. اور تم؟ ٹھیک ہوں شکریہ. خوش آمدید. تم لوگ کیسے ہو؟ ٹھیک ہو نا؟ میں ٹھیک ہوں شہزاد انٹی. تم ابھی بھی پینٹنگ کر رہی ہو نا؟ جی. تمہیں یہ والی پینٹنگ کیسی لگی؟ جی بہت اچھی ہے. آپ کا بہت شکریہ. چلے ہم اندر چلتے ہیں, میں آپ کو سب سے ملواتی ہوں. اوکے. خوش آمدید. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کو کوئی گھر ملا؟ نہیں ملا, جلدی انتظام ہو جائے گا. یہ میرے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے. بہت بہت شکریہ انکل, میں اپنا سامان پھر کبھی آ کر لے جاؤں گی. ضرور ضرور میری بیٹی, جب تم چاہو. بکٹ کی پینٹنگ اب اور بھی اچھی ہو گئی ہے. اس کا بس نہیں چلتا ہے کہ صبح تک بس پینٹنگ ہی کرتی رہے. میری خواہش ہے کہ یہ بھی بہت بڑی پینٹر بنے اور میں اس کی بہت بڑی ایگزیبیشن کروں. یہ تو اچھی بات ہے. اب بھی آپ کی اسٹوڈنٹ ہے سر. بکٹ میری سب سے اچھی اسٹوڈنٹ تھی. یہ آپ کو اب نہیں چھوڑنے والی, یہ آپ سے ہی سیکھے گی. کیوں بکٹ؟ جی سر پلیز, میں آپ سے پینٹنگ سیکھنا چاہتی ہوں. وہ تو ٹھیک ہے لیکن میں اب کوچنگ سینٹر نہیں جاتا. کوچنگ سینٹر کی کیا ضرورت ہے, یہ آپ کی اسٹوڈنٹ تھی اور ہے. آپ چاہیں تو گھر پہ آ کے کلاسز دے دیں. کیا مطلب؟ اصل میں کچھ پرابلم ہو گئی تھی, ہم دونوں اب علیحدہ ہو گئے ہیں, ساتھ نہیں رہتے. فسو الگ رہتی ہے, آپ وہاں پر آ کے کلاس لے سکتے ہیں. معلوم نہیں, کیا یہ مناسب ہوگا آپ کے لیے؟ اگر پرابلم پیسوں کی ہے تو. نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں, مگر آپ کا گھر کہاں ہے مجھے پتہ نہیں. گھر قریبی ہے میرا, اس پر گھر کا نمبر ہے, گھر نمبر 35 ہے, بہت آسان ہے. آپ چاہیں تو فون کر کے بتا دیجیے گا مجھے, آپ کے فون کا میں انتظار کروں گا. سلیم سر زبردست. بیٹا تمہیں گھر پہ واش روم چلے جانا چاہیے. تو مما میں کیا کروں؟ اچھا اچھا چلو. فسو یہاں آؤ, دیکھو کون آیا ہے. سلیم صاحب استنبول واپس آ گئے. ہلو فسو صاحبہ, کیسی ہیں؟ ٹھیک ہوں. میں نے ان سے بکٹ کی ٹیچنگ کا کہا ہے, شکریہ ان کا, مان گئے یہ. اسی ہفتے سے ہم کلاس سٹارٹ کر رہے ہیں, سلیم انکل گھر آئیں گے ٹیچ کرنے. ہاں واقعی اچھی ہے, مصور نے کمال دکھایا. اصل میں آپ کا شکریہ ادا کرنا ہی بھول گیا. فسو کی تصویر بہت اچھی بنائی آپ نے, اسے فوراً فریم کر دیا ہم نے. یعنی آپ لوگوں کو پسند آئی؟ علی کمال اب چلتے ہیں, بینا انتظار کر رہی ہوگی. تو کیا ہوا, گھر میں میٹ تو ہے, فٹر دے دے گی اسے, کوئی مسئلہ نہیں. پھر بھی ہمیں اب چلنا چاہیے. چلو بیٹا. میں کہہ رہی ہوں نا بیٹا, ضد نہیں کرتے, چلو فوراً. جلدی کیوں ہے فسو یار؟ سانیہ چھٹیاں کیسی گزرے, واپس کب آئی تم؟ پتا ہی نہیں چلا, چھٹیاں اتنی جلدی ختم ہو گئی اور میں یہاں آ گئی. چلو اچھی بات ہے, چینج ہونا چاہیے تھوڑا. بابا اندر ہیں کیا؟ ہاں اندر ہی ہے, پریکٹس چل رہی ہے ان کی آج کے شو کے لیے. تمہیں کافی مس کیا انہوں نے. اچھا پھر میں چلتی ہوں, اللہ حافظ. اللہ حافظ. ہیلو ہیلو, لگتا ہے کوئی شو ہے آج. سانیہ بابا جان, میری بیٹی, بہت مس کر رہا تھا تمہیں, بہت. گڈ بائے. گڈ بائے. گڈ بائے. کیسی لگی آپ کو یہ پینٹنگ؟ کمال ہے, بہت زبردست, واقعی بہت اچھی پینٹنگز ہیں. تھینک یو, خدا حافظ. آپ لوگوں کو ایگزیبیشن کیسا لگا؟ بہت اچھا, بلکہ میں تو عالیہ کا شکر گزار ہوں کہ وہ مجھے یہاں لے آئی. میں آپ دونوں سے تو پوچھنا ہی بھول گئی, آپ دونوں ایک دوسرے کو کیسے جانتے ہیں؟ یونیورسٹی سے. یعنی کہ تم بھی اس یونیورسٹی کی گریجویٹ ہو؟ جب آپ تھرڈ ایئر میں تھیں میں فرسٹ ایئر میں تھی, اور اس کے بعد میں نے یونیورسٹی چینج کر لی. اچھا تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں کہ تم بھی وہاں سے پڑھی ہوئی ہو؟ خود کو اس یونیورسٹی کا نہیں سمجھتی اس لیے.
پڑھائی کے دنوں کو مس کرتی ہو شہزاد؟ بہت زیادہ. واقعی بہت اچھے دن تھے. ویسے بات کرنے کے لیے بہت کچھ ہے ہمارے پاس. بابا. ہاں. یہاں آئیں ذرا، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے. کیا ہوا بابا؟ آپ میری بات بڑے آرام سے سنیے گا. میں نے براق سے. براق سے کیا؟ میں نے براق سے شادی کر لی ہم نے. تو تم نے شادی کر لی، اور وہ بھی اس شخص سے. تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ بابا براق برا لڑکا نہیں ہے. تمہیں میری ذرا سی بھی پرواہ نہیں ثانیہ. بابا پلیز اس طرح بات نہ کریں، پلیز. سمی بھائی کہاں جا رہے ہیں؟ جا رہا ہوں میں. بابا میری بات تو سنیں. بابا سنیں. اب کیا ہو گیا اسے؟ یہی تو ان کا پرابلم ہے، موڈ نہیں ہے تو بس. میں پیار کرتی ہوں اس سے بابا، آپ سمجھ کیوں نہیں رہے؟ آپ نے بھی پیار کیا تھا، بتائیں مجھے، بتا کیوں نہیں رہے؟ جاؤ یہاں سے. بابا پلیز غصہ کریں، ماریں، مجھے کچھ تو کہیں. آج کے بعد میری کوئی بیٹی نہیں ہے. اوکے مما، گڈ نائٹ میری بچی. دل لگا کر پڑھنا. ہاں چلو میں چلتی ہوں. ٹھیک ہے، اللہ حافظ. اللہ حافظ. علی کمال ذرا ادھر آؤ. یہ ٹیچر کو گھر پہ بلانے کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ اس میں کیا ہے، ٹیچر کے جانے سے یاد نہیں بکٹ بہت دکھی تھی؟ تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ کیا پتا نہیں ہے کہ میں گھر پہ اکیلی رہتی ہوں؟ ایسا کیا ہوا، تم کوئی اکیلی تھوڑی ہوگی گھر میں یار، تمہارے ساتھ بچے بھی تو ہوں گے. میں بھی کبھی آ جائے کروں گا، اور میڈ بھی ہے گھر پہ. کیا پرابلم ہے تمہیں؟ یہ ٹھیک نہیں ہے علی کمال، بات کو سمجھنے کی کوشش کرو. تم سمجھتی کیوں نہیں ہو؟ تم دیکھ نہیں رہی کہ بکٹ کتنی خوش ہے؟ پھر بھی میں چاہتی ہوں کہ تم اس ٹیچر کو منع کر دو اور کسی دوسرے ٹیچر کا انتظام کرو. مگر اس سے بکٹ کو بہت دکھ ہوگا. علی کمال بات کو سمجھو. ٹھیک ہے دیکھتے ہیں. چلتی ہوں میں. اللہ حافظ. ڈر جاؤں گی اور پولیس کو کچھ نہیں بتاؤں گی؟ خاموش ہو جاؤ، میرے سر میں درد مت کرو. میں سب کو بتا دوں گی، ابھی جا کے کمپلین کرتی ہوں تمہاری. تمہیں سمجھ نہیں آ رہا؟
छोड़ो मेरा हाथ। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ फसल। हाँ हाँ जानती हूँ। मेरी तस्वीर है? हाँ। खैरियत तो है आसिया, कहाँ? तैमूर प्लीज प्लीज मुझे जाने दो। लेकिन कहाँ? लगता है तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आई, अलैदगी हो रही है तुम्हारी। मैं अपने लिए कुछ ना कुछ कर लूंगी। बिलावजह की बातें ना करो। तुमने तो कहा था कि तुम मेरा हक दिलवाओगे, लेकिन तुम ये सब मेरे साथ क्या कर रहे हो? कहा था, मैं अपना वादा नहीं भूला। वकील से बात कर ली है, वो मेरे बाबा का मुलाजिम नहीं है, फ्री में कुछ नहीं करेगा, पैसे देने पड़ेंगे उसे। काम कर लूंगी कोई। अब क्या जगह जगह वेटर का काम करोगी तुम, या फिर घर घर जाकर सफाई करोगी? ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, और तुम यहाँ बैठी हो तो इसे समझाओ, मुझे गुस्सा मत दिलाए। वो ठीक कह रहा है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम तुम्हारे साथ ही होंगे, हमारा हाथ तुम पर है, किसी को कोई खबर नहीं होगी, मान लो बात।